طلباء اور فارمر، آج ہم ایک منفرد عنوان پہ بات کریں گے۔ یہ منفرد عنوان ہے شتر مرغ فارمنگ۔ شتر مرغ فارمنگ پاکستان میں اور دنیا میں ایک بڑا امپورٹنٹ اور خاص قسم کا بزنس سمجھا جانے لگا ہے، لیکن اس سے پہلے اس کی تھوڑی سی ہسٹری کے بارے میں اور اس کی ترقی کے بارے میں چند چیدہ باتیں کر لیں کہ اس کا پس منظر واضح ہو جائے۔ یہ جو شتر مرغ فارمنگ ہے، اس کا زیادہ تر تعلق ساؤتھ افریقہ سے ہے اور افریقہ کے دوسرے ممالک سے ہے، اور یہ تقریباً 200 سال پرانی یہ تاریخ ہے کہ شروع میں جو برٹش آرمی کی کیپ ہے اس میں شتر مرغ کا پر لگایا جاتا تھا، تو شروع کے دنوں میں افریقہ میں اس کی فارمنگ اس کے پروں کی وجہ سے کی جاتی تھی، اور اس وجہ سے ہی اس کو پالا جاتا تھا اور صرف اس کے پر لیے جاتے تھے۔ لیکن جوں ترقی ہوتی گئی، لوگوں نے اس کا گوشت اور اس کی جلد کا استعمال بھی شروع کر دیا، اور آج ایک دنیا میں یہ ایک بڑی خاص قسم کی انڈسٹری بن چکی ہے اور اس میں بہت ساری چیزیں حاصل ہوتی ہیں۔ اب تھوڑا سا ذکر پاکستان میں شتر مرغ فارمنگ کے حوالے سے میں کرنا چاہتا ہوں۔ اس میں یہ ہے کہ پاکستان میں جو لوگ ہیں، فارمر ہیں، 30 سال سے شتر مرغ فارمنگ کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن کوئی کامیابی حاصل نہیں ہو سکی۔ لیکن پاکستان میں اس سلسلے میں شتر مرغ ایک متعارف ہو گیا۔ پاکستان میں سب سے پہلے جو اس کی ریسرچ اور ڈیولپمنٹ کے بارے میں برانی زرعی یونیورسٹی میں ایک ادارہ قائم کیا گیا کہ اس کی ترقی کی جائے اور اس پہ کام کیا جائے۔ پاکستان آسٹرچ کمپنی جو کہ ایک انڈسٹری کا کمپوننٹ ہے، اس نے برانی زرعی یونیورسٹی کے مل کے پنجاب اسمبلی میں سب سے پہلے اس جانور کو وائلڈ جانور سے فارمی جانور منظور کروایا۔ ناظرین، یہ بات بتاتے چلیں کہ پاکستان میں شتر مرغ ایک وائلڈ برڈ ہے۔ اگر آپ نے اس کو گھر میں رکھنا ہے تو آپ کو اس کا لائسنس درکار ہے، لیکن 2012 میں پنجاب اسمبلی نے اس کو فارم اینیمل قرار دے دیا ہے۔ اس کے بعد آپ اس کو فارم پہ رکھ سکتے ہیں اور پال سکتے ہیں، آپ اس کو لائسنس درکار نہیں ہے۔ یہ اس کی ترقی کا ایک پہلا قدم ہے جو کہ پنجاب گورنمنٹ نے کیا ہے، اور ہم اس میں کہتے ہیں کہ باقی صوبے اور فیڈرل بھی اس کو فالو کرتے ہوئے اس کو فارمی جانور قرار دے۔ دوسری بات، جب سے یہاں پہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کی ایکٹیویٹیز شروع ہوئی ہیں تو گورنمنٹ پنجاب نے اس کو اب آن کرنا شروع کر دیا ہے، اور گورنمنٹ پنجاب ریسنٹلی اس کو ایز اے انڈسٹری لانچ کرنا چاہتی ہے، اور بلکہ انہوں نے اس میں بہت ساری کام کیا ہے اور اس کو ایز اے انڈسٹری ڈکلیئر کریں گے کہ پاکستان میں یہ ایک پرندہ بن جائے اور اس کے جو ثمرات ہیں اس کو ہم حاصل کر سکیں۔ اب سب سے پہلے ہم اس کی بات کریں گے کہ آسٹرچ کیا ہے اور اس کی کون کون سی اشیاء حاصل ہو سکتی۔ آسٹرچ دنیا کا سب سے بڑا پرندہ ہے۔ اس کی جو عمر ہے تقریباً 70 سال تک یہ زندہ رہ سکتا ہے، اور 30 سے 40 سال تک یہ انڈے دے سکتا ہے۔ اس کی جو بلوغت کی عمر ہے، مرغوں میں 2.5 سال ہے اور مرغیوں میں 2 سال ہے، یعنی کہ مرغیاں 2-2.5 سال سے انڈے دینا شروع کر دیتی ہیں، اور اس کے جو ایک دن کے چوزے کا وزن ہے وہ 800 گرام سے لے کے 1.5 کلو تک ہوتا ہے، اور اس کے جو انڈے کا وزن ہے وہ 1 kg سے لے کے 2 کلو تک کا وزن ہوتا ہے، جو کہ اس کی مختلف ایج میں وہ لے کرتی ہے۔ یہ ایک آرگینک فارمنگ ہے، اس میں ادویات کا بہت کم استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسا پرندہ ہے کہ جو فیڈ بھی استعمال کر سکتا ہے اور فوڈر یعنی کہ چارہ بھی کھا سکتا ہے۔ تو یہ پرندے اور جانوروں کے درمیان ایک قسم ہے، اس کو موسٹلی ریٹائٹ کہتے ہیں۔ ریٹائٹ ایک ایسے پرندے ہیں کہ جو اڑان نہیں بھر سکتے۔ اس میں 5 نسلیں شامل ہیں، جس میں کیوی برڈ ہے، ایمو برڈ ہے، ریا برڈ ہے اور کیزوری برڈ ہے۔ یہ 5 برڈ ہیں جو ریٹائٹ فیملی میں شمار کیے جاتے ہیں۔ اب اس کی پروڈکٹ کے بارے میں، اس کی پروڈکٹ سب سے جو ویلیویبل ہے وہ اس کا گوشت ہے، جو کہ دنیا میں اس کی پرائز بہت زیادہ ہے، 3,000 سے لے کے 15,000 روپے تک پر kg اس کی ویلیو ہے دنیا کے مختلف ممالک میں۔ اس کی جو دوسری جو اس کی پروڈکٹ ہے وہ اس کا سکن ہے۔
اس کی جو سکن ہے وہ بہت کاسٹلی آئٹم ہے. انٹرنیشنل مارکیٹ میں ایک اسکیئر فٹ کی جو پرائس ہے وہ $15 سے $25 ہے، یعنی کہ 1500 سے لے کے 2500 روپے تک ہے. اور ایک شتر مرغ سے آپ 12 منیمم کم سے کم 12 اسکیئر فٹ سکن حاصل کر سکتے ہیں. تیسرے نمبر پہ جو اس کی پروڈکٹ ہے وہ اس کے پر ہیں. پروں کو مختلف ملبوسات میں استعمال کیا جا سکتا ہے اور بہت ساری پروڈکٹ میں اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے، اور ایک سال میں آپ ایک شتر مرغ سے 2 کلو پر لے سکتے ہیں. شتر مرغ کو جو پالنے کا بنیادی مقصد ہے اس میں سے اس کو ایز اے بریڈر رکھ کے انڈے لینا، دوسرا اس کو گوشت کے لیے پالنا ہے. شتر مرغ کو گوشت میں پالنے کے لیے ہم اس کو 9 ماہ سے 1 سال تک رکھتے ہیں، اور اس دوران ہم اس کو خاص قسم کی خوراک دیتے ہیں. اور یہ خوراک برائلر اور مرغیوں کی طرح ہی خوراک ہوتی ہے، لیکن اس میں پروٹین اور انرجی کی ریکوائرمنٹ مختلف ہوتی ہے. خوراک کے ساتھ ہم اس کو چارہ بھی دیتے ہیں. چارے میں زیادہ یہ پسند کرتا ہے لوسرن، جو کہ پاکستان میں عام اویلیبل ہے. 9 ماہ سے لے کے 12 ماہ تک، یعنی کہ 1 سال میں یہ 100 کلو وزن حاصل کر لیتا ہے، اور 100 کلو میں سے تقریباً 45 کلو اس میں سے گوشت حاصل ہوتا ہے، جس کو آپ سیل کر سکتے ہیں. اور اسی 1 سال میں آپ اس سے 12 سے 16 اسکیئر فٹ سکن حاصل کر سکتے ہیں اور 2 کلو پر لے سکتے ہیں. اور 1 سال میں اس کا جو ہائٹ ہو جاتی ہے وہ تقریباً 7 سے 8 فٹ ہوتی ہے. اور 4 ماہ کے بعد تقریباً یہ ہر مہینے میں 1 فٹ اپنا قد بڑا کرتا ہے، اور اس کا جو زیادہ سے زیادہ قد ہے وہ 9 سے 10 فٹ تک ہے، لیکن نارملی 8 سے 9 فٹ تک جو شتر مرغ ہے وہ اویلیبل ہے. اگر آپ نے اس کی پروڈکشن کے لیے انڈوں کے لیے بریڈر مینٹین کرنے ہیں تو آپ اس کو مینٹین کرتے ہیں. اس کے لیے اسپیشل اس کا پروٹوکول ہے کہ 2.5 سال میں 2 سے 2.5 سال میں مرغی انڈا دینا شروع کرتی ہے، اور 2.5 سے 3 سال میں جو مرغہ ہے وہ میچور ہوتا ہے، اور یہ تقریباً 30 سے 40 سال تک انڈے دیتے ہیں. جو انڈے دینے کی تعداد ہے وہ شروع میں 1 سال میں یا سیزن میں تقریباً 6 سے لے کے 50 تک ہو سکتی ہے، لیکن وہ جو اس کی عمر بڑھتی ہے یہ انڈوں کی پروڈکشن بڑھاتی ہے. لیکن جو اس کی سب سے زیادہ انڈے دینے کی صلاحیت ہے وہ 7 سال سے لے کے 12 سال تک ہے. اس دوران یہ زیادہ سے زیادہ 120 انڈے تک بھی دے سکتا ہے. اور اس کے انڈے دینے کا ایک خاص ٹائم ہوتا ہے. یہ سیزنل بریڈر ہے. نارملی جو ہمارا پاکستان کا جو اس میں سیزن ہے وہ فروری سے لے کے اگست تک یہ انڈے دیتا ہے، اور باقی دوران یہ انڈے نہیں دیتا. تو اس لیے اس دنوں میں اس کے لیے ہم خاص قسم کی اس کے لیے ارینجمنٹ کرتے ہیں، اس کی خوراک کا خیال رکھتے ہیں، اس کی صحت کا خیال رکھتے ہیں. انڈا دینے کے لیے ہم اس کے اسپیشل خاص قسم کے کیجز مطلب کہ ایک سیپریٹ ایریا کرتے ہیں، کیونکہ انڈے دینے کے لیے ضروری ہے کہ پرندے کو ایک علیحدہ جگہ ملے اور وہ نیچے کمفرٹیبل ہو، وہاں پہ بورا ہو یا کوئی ایسی چیز ہو جو اس کو کمفرٹیبل ہو، وہاں پہ پانی یا کوئی ایسی گندی چیزیں نہ ہوں. دوسرے نمبر پہ پانی اور خوراک کے لیے اس کو ہم فری مطلب کہ دیتے ہیں کہ 24 گھنٹے اس کے پاس پانی موجود ہو، اور خوراک کو ہم دن میں 2 سے 4 دفعہ آفر کرتے ہیں. اور ایک کیلکولیٹڈ خوراک ہوتی ہے. جو بریڈر ہے نارملی اس کو جو ریکمینڈڈ خوراک ہے کہ 4 کلو ایک دن میں بریڈر کو دینی چاہیے، لیکن جو نارملی یہ کھاتا ہے وہ میکسیمم 3 kg کھاتا ہے، لیکن میکسیمم پروڈکشن کے لیے اس کی ریکمنڈیشن 4 kg پر برڈ پر ڈے ہے. اب ہم اس کی شروع کے دنوں میں جو اس کی اسپیشل پروٹوکول ہے اس پہ بات کریں گے. ابتدائی دنوں میں ہم اس کی بروڈنگ کرتے ہیں. پرندے جب پیدا ہوتے ہیں، کوئی بھی پرندہ چاہے وہ مرغی ہے یا شتر مرغ ہے یا کوئی دوسرا پرندہ ہے، وہ جو اس کو ایک خاص درجہ حرارت جسم کو برقرار رکھنے کے لیے چاہیے وہ اس طرح مینٹین نہیں کر سکتا. تو ہم اس کو مصنوعی درجہ حرارت دیتے ہیں ایک بند کمرے میں کہ وہ اپنے جسم کی انرجی کو مینٹین کر سکے. اگر یہ نہ کریں گے تو اس سے اس کے بہت سارے مسائل آتے ہیں، جس کی وجہ سے اموات آتی ہیں اور اس میں پرابلم آتے ہیں اور اموات بڑھتی ہیں. نارملی ہم اس کو 3 ماہ تک
اس کو بروڈنگ ٹیمپریچر کو کنسیڈر کرتے ہیں کہ اس میں اس کے جو ایک روم ہے اس میں جو ٹیمپریچر ہے اسی طرح 95 ڈگری ہم اس کو مینٹین کرتے ہیں پہلے دنوں میں، پھر اس کو کم کر کے 75 ڈگری سے کم نہیں رکھتے، اس رینج میں ہم اس کو مینٹین کیا جاتا ہے۔ یہ پرندہ جب پیدا ہوتا ہے اس کا وزن 800 گرام سے 1 کلو تک ہوتا ہے، اور اس کو ہم فیڈ ایڈ لب آفر کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد اس کو خاص درجہ حرارت کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ اس کو اوپن ایریا میں رکھ سکتے ہیں۔ اوپن ایریا میں ایک چیز کا خاص خیال رکھیں کہ ہم اس کی فینسنگ ضرور کرتے ہیں، فینسنگ ان کے اس کو کورڈ ایریا دیتے ہیں، کیونکہ اس کو خطرات ہے مختلف پریڈیٹر سے، یعنی کہ کوئی بھی خطرناک جانور ورنہ کہ ڈاگ یا دوسرا جو جانور ہیں وہ اس کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، اس کو مار سکتے ہیں، تو اس لیے اس کی فینسنگ ضروری ہے۔ اس کے علاوہ جب چھوٹی عمر ہوتی ہے تو اس کو دوسرے جانور جیسے سانپ ہے، نیولا ہے، وہ بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں، تو لہٰذا ان چیزوں کا بھی خاص خیال رکھا جائے۔ اس کی پانی اور خوراک کا بروڈنگ کے دوران بڑا امپورٹنٹ ضروری ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ دی جائے تاکہ اس میں وہ خاص خیال رکھیں۔ اس کے بعد جب یہ چوزا بڑا ہو جاتا ہے تو آپ اس کو اوپن ایریا میں دیتے ہیں اور اس کو زیادہ اسپیس دیتے ہیں۔ اگر بڑے جانور کو آپ نے مینٹین یہ کیا تھا کہ ایک کنال میں آپ ایک ریکمنڈیشن یہ ہے کہ ایک کنال میں آپ ایک ٹرائیو رکھیں، ایک ٹرائیو مین کے 2 مرغیاں اور 1 مرغا، نارملی تو یہی ریکمنڈیشن ہے۔ اگر آپ نے چھوٹے چوزے ہیں اس کو صرف میٹ کے لیے رکھنا ہے تو پھر آپ ایک بڑے ایریا میں اس کو رکھ لیں، وہ اس میں موو کریں، لیکن اس کو اس میں زیادہ سے زیادہ موومنٹ دیں۔ اگر آپ اس کو زیادہ سے زیادہ حرکت نہیں دیں گے، زیادہ سے زیادہ یہ ایکسرسائز نہیں کرے گا تو اس کے ٹانگوں کے مسائل پیدا ہوں گے۔ ان جنرل جو بروڈنگ میں اس کو مسائل آتے ہیں اس میں زیادہ تر جو اس کی ٹانگوں کے بیماریاں ہیں اور اس کی معدے کے پرابلم ہیں۔ ٹانگوں کے پرابلم اس کو خوراک میں نمکیات کی کمی کی وجہ سے آتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی ٹانگیں کمزور ہو جاتی ہیں اور یہ پراپرلی چل نہیں سکتے اور پھر کھا پی نہیں سکتے اور نتیجتاً وہ مر جاتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ اس کو ایک عام الفاظ میں ایک بیوقوف جانور کہا جاتا ہے کہ جو چیز بھی پڑی ہوگی جو اس کو اٹھا کے کھا جائے گا، اس لیے شیڈ کے اندر کوئی بھی غیر ضروری چیزیں، پتھر، شیشہ یا پلاسٹک، کوئی بھی چیز ہو وہ اس کو اٹھا کے باہر رکھیں۔ نارملی ہوتا یہ ہے کہ اگر اس کے ایریے میں شیڈ کے اندر کوئی بھی چیز موجود ہے، پتھر ہے یا شیشہ یا کوئی کیل موجود ہے یا پلاسٹک ہے، یہ اس کو کھا لیتے ہیں، اور وہ کھانے کے بعد وہ معدے میں ہضم نہیں ہوتے، اور جب وہ ہضم نہیں ہوتے تو وہ بلاکیج ہو جاتی ہے، جو اس بلاکیج کی وجہ سے اس کا معدہ بند ہو جاتا ہے، برڈ کھاتا کچھ نہیں ہے اور الٹیمیٹلی برڈ مر جاتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ جو آپ اس کو چارہ ڈالتے ہیں اس کا سائز بھی چھوٹے سے چھوٹا ہونا چاہیے۔ عام طور پہ جو گھاس ہوتا ہے، گراس، جو اکثر فارم کے اندر بڑے ایریا میں موجود ہوتا ہے، اور خاص طور پہ جو لانگ گراس ہے جس کی لمبائی زیادہ ہوتی ہے، اس سے اس کو بچایا جائے۔ اگر یہ جانور شروع کے دنوں میں وہ گھاس کھائے گا اور اس کی وجہ سے ان کے معدے میں انفیکشن ہو جاتی ہے اور اس کا معدہ بلاک ہو جاتا ہے تو آپ وہ برڈ نتیجتاً مر جاتا ہے، تو جس وجہ سے جو بروڈنگ کی اموات بڑھتی ہیں۔ صفائی کا خاص خیال رکھیں، اگر کوئی پرندہ بیمار ہے تو اس کو علیحدہ سے کر دیں اور ایک چھوٹا سا علیحدہ سیل بنا لیں، جس میں علیحدہ سے روم بنا لیں، سک روم، جس میں اس کو رکھیں۔ پرندوں میں شروع میں جب آتے ہیں تو اس میں جراثیم بھی ہو سکتے ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ جب چوزا آئے تو اس میں کوئی اینٹی بائیوٹک اس کو 3 سے 5 دن دے دیں کہ اگر اس میں کوئی انفیکشن یا کوئی ہے تو وہ ریموو ہو جائے اور ختم ہو جائے۔ سپلیمنٹ کے طور پہ آپ اس کو انزائم، پروبائیوٹکس اور ویٹامن سپلیمنٹ دے سکتے ہیں کہ اس میں جو کمی اگر کسی وجہ سے ہے خوراک یا فائڈر میں، وہ بہتر ہو سکے۔ جب یہ بروڈنگ کے بعد اس کا ریئرنگ پیریڈ ہوتا ہے، ریئرنگ پیریڈ کی جو نیوٹری ریکوائرمنٹ ہے وہ مختلف ہیں، اس میں بھی اس کو فیڈ اور فاڈر ہی دیا جاتا ہے، چارہ دیا جاتا ہے، اور زیادہ سے زیادہ یہ وزن حاصل کرتا ہے۔ 9 سے 12 ماہ میں یہ آپ کے لیے تیار ہو جاتا ہے اور آپ اس کا گوشت استعمال کر سکتے ہیں۔ سکن کی جو پروسیسنگ ہے وہ دوسری جانوروں کی سکن کی طرح ہی ہے، آپ اس کو محفوظ کریں، جیسے بھی نمک لگا کے کریں یا دوسرے فوری سیل کر دیں کہ آپ کو اس کو محفوظ کر سکیں، اس سے فوائد لے سکیں۔ پروں کو آپ ایک ایک پر کو پکڑ کے اتارتے ہیں اور اس کو آپ رکھ لیتے ہیں، یہی طریقہ ہے اس کو اتارنے کا۔ اگر آپ کے پاس بریڈر ہے
تو بریڈر ہر سال آپ اس کے پر اتارتے ہیں تو اگلے سال اس کے نئے پر آ جاتے ہیں، تو اس لیے یہ پر اتارنا بھی ایک پریکٹس ہے بریڈر میں، اور اس کی بھی ایک علیحدہ سے مارکیٹ اور یہ ایک پروڈکٹ ہے جو 1 سال تک ہم اس کی ریئرنگ کرتے ہیں، اور پھر ریئرنگ کے بعد 2 سالوں میں اس کا بریڈنگ سیزن شروع ہو جاتا ہے۔ تو برڈ اب آپ کے پاس ریڈی ہیں کہ اس کو بریڈر کی مینجمنٹ ایک بڑا خاص ایریا ہے کہ اس میں آپ کمی کوتاہی نہیں کر سکتے۔ اگر کمی ہے تو اس میں انڈے کی پروڈکشن کم ہو جائے گی، اگر انڈے کی پروڈکشن کم ہوتی ہے تو وہ آپ کا الٹیمیٹ جو بزنس ہے وہ 0 پہ چلا جاتا ہے، کیونکہ آپ کا جو ٹوٹل دار و مدار ہے بریڈر سے وہ فرٹائل انڈا لینا ہے۔ انڈے دینے کی جو ریشو ہے وہ مختلف ہے، وہ 0 سے لے کے 120 برڈ تک یہ انڈے دیتا ہے۔ بریڈر کا بنیادی مقصد اس سے انڈے لینا ہے۔ انڈے حاصل کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ اس کو دن میں 3 سے 4 دفعہ انڈے کلیکٹ کریں کہ جو انڈا اس نے لے کیا ہے اس کو فوری طور پہ اٹھا لیا جائے اور اس کو سٹور روم میں رکھ لیا جائے۔ ایگ کو اٹھاتے ہیں تو اس کو ہم 3 دن کے لیے 18 سے 22 ڈگری ٹیمپریچر پہ مینٹین کرتے ہیں۔ یہ اس لیے ضروری ہے کہ جب آسٹرچ انڈا لے کرتا ہے تو اس کی زردی اور سفیدی کے جو اجزاء ہیں وہ آپس میں کچھ مکس ہوتے ہیں، تو جب آپ 3 دن اس کو ایک جگہ پہ سٹور کرتے ہیں تو وہ اپنی اپنی جگہ پہ سیٹلز ہو جا سکتے ہیں، جس کی وجہ سے انڈوں سے چوزا نکلنے کی جو شرح ہے وہ بڑھ سکتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اس کو 2 سے 3 دن خاص ٹیمپریچر پہ سٹور کریں۔ سٹور کرنے کے بعد ہم اس کی فیومیگیشن کرتے ہیں۔ انڈوں کی فیومیگیشن کرنے کے بعد ہم اس کو ہیچری میں سیٹ کر دیتے ہیں۔ اس کو ہیچری کے 2 حصے ہوتے ہیں، سیٹر اور ہیچر۔ سیٹر میں یہ اس کو 35 دن تک اس ایگز کو رکھتے ہیں، اور ہیچر میں 7 دن رکھتے ہیں، 36 سے لے کے 42 دن تک۔ اس میں ہیچری کی جو بنیادی ریکوائرمنٹ وہی ہیں، درجہ حرارت، نمی، اس کی ٹرننگ پوزیشن۔ درجہ حرارت جو سیٹر میں چاہیے اس کو 36.5 ڈگری اور ہیچر میں 36 ڈگری چاہیے۔ نمی کی جو مقدار ہے وہ سیٹر میں 20% چاہیے، جبکہ ہیچر میں ہم اس کو تھوڑا سا بڑھا دیتے ہیں، 24 سے لے کے 30% تک رکھتے ہیں۔ اسی طرح پوزیشن میں اس کا جو بڑا براڈر اینڈ ہے وہ اوپر رکھتے ہیں، نیرو اینڈ نیچے رکھتے ہیں، اور ٹرننگ 4 سے 6 دفعہ کرتے ہیں، لیکن آپ زیادہ بھی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح جب ہیچری میں لاسٹ ڈیز میں ہم اس کے اندر فیومیگیٹ کرتے ہیں، اس کے نیچے تھوڑا سا پانی ڈال کے اس میں فارملین ڈال دیتے ہیں کہ اس کے اندر جو ایگز ہیں اس میں اس کے جو جراثیم ہیں وہ ختم ہو جائیں۔ اسی طرح 42 دنوں میں یہ ایک چوزا، صحت مند چوزا ہیچ ہوتا ہے، اور اسی طرح ہیچری میں اس کی گریڈنگ کر کے اس کو مارکیٹ کر دیا جاتا ہے۔ عزیز طلباء، یہ شتر مرغ فارمنگ کے بارے میں ایک مختصر سا تعارف تھا، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔